وسط فی التناسب یعنی مین پروپورشنل. فرض کریں ہمارے پاس تین مقداریں اے بی اور سی اس طریقے سے آپس میں مربوط ہیں کہ ان سے بننے والا تناسب یوں بنتا ہے کہ اے نسبت بی متناسب ہے بی نسبت سی کے، تو اس میں جو درمیانی رکن ہے وہ بی ہے. تو فارمولے کے مطابق، یعنی کون سا فارمولہ، طرفین کا حاصل ضرب برابر ہے وسطین کا حاصل ضرب، تو اس فارمولے سے بی وسطین ہے اور اس کو وسط فی التناسب بھی کہتے ہیں. اس طریقے سے جو ہمیں مساوات حاصل ہو جائے گی وہ اے اور سی کو ضرب کر دینے سے اے سی برابر ہے بی اسکیئر ہو جائے گا. تو اگر آپ اس مساوات کا دونوں طرف جذر لے لیں تو کیا ہو جائے گا، بی اسکیئر کا جذر بی آ جائے گا اور دوسری طرف اے سی کا جذر لیں گے پلس مائنس اے سی انڈر روٹ، یعنی اے سی کا جذر لینا ہوگا دو بار، ایک بار پلس کے ساتھ اور ایک دفعہ مائنس کے ساتھ.